الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم إن ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفر الله واستغفر له الرسول لوجد الله توابا رحيما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کہ سوا اس وحد ایکتا کی کوئی عبادت نہیں کی، کہ سوا اس وحد ایکتا کی کوئی عبادت نہیں کی، اور سچے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت ترین محفل میں آ رہا حاضر. الحمدللہ حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت ترین محفل ہے، اور ماشاءاللہ یہ بڑے تالامات اور اتنا بڑا اجتماع دیکھ کے دل بڑا ہو گیا ہے کہ ابھی الحمدللہ وہ لوگ دنیا میں باقی ہیں جو حضور علیہ السلام کے نام پر اپنی جان لوٹانا بھی جانتے ہیں اور اپنا مال لوٹانا بھی جانتے ہیں. الحمدللہ اس وقت میں محبت کی صلاح میرے پیر کامل فرما رہے ہیں، میرے مرشد قریب تشریف فرما ہے، اور میں اتنی خوبصورت محفل کے سجانے پر، اتنی بڑی محفل اور اتنے خوبصورت ترین انتظامات پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. قبلہ آپ کو، قبلہ چوہدری رسول اللہ صاحب کو بہت دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے اس خوبصورت ترین محفل کو سجایا. میں دعا کرتا ہوں کہ جس طرح آپ نے اس محفل کو سجایا، سیدہ کائنات کے صدقے سے حضور آپ کے مقدر کو سجا ڈالے، حضور آپ کے مقدر کو سجا ڈالے. حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے، ہزاروں کا اجتماع ہے، ایک سروں کا سمندر ہے ماشاءاللہ جو حضور علیہ السلام سے محبت کے لیے آیا ہے، حضور علیہ السلام کا ذکر سننے کے لیے آیا ہے، اور حضور علیہ السلام سے عہد وفا کرنے کے لیے آیا ہے، عہد وفا کرنے کے لیے آیا ہے اور اعلان کرنے کے لیے آیا ہے کہ الحمدللہ حضور علیہ السلام کے غلام، حضور علیہ السلام کے غلام بڑھتے جا رہے ہیں، اور الحمدللہ حضور علیہ السلام پر جان قربان کرنے کو تیار ہیں، اور حضور علیہ السلام سے محبت کرنے والے کم نہیں ہیں. الحمدللہ آج بھی پاکستان میں اگر غلبہ رکھتے ہیں، اگر طاقت رکھتے ہیں، اگر قوت رکھتے ہیں تو یا رسول اللہ کہنے والے رکھتے ہیں، یا رسول اللہ کہنے والے رکھتے ہیں. الحمدللہ اللہ کریم اس نفل کو اپنی بارگاہ میں عرش میں قبول فرمائے. حضور علیہ السلام کی شان سے منسلک چند باتیں آپ سے قدر میں اپنی گفتگو کو سمیٹ لوں گا. حضور علیہ السلام کا ذکر اور حضور علیہ السلام کی عزتیں صرف آج سے نہیں ہیں، بلکہ حضور علیہ السلام کی عزتیں تخلیق کائنات سے پہلے تھی ہیں. اگر کائنات کو عزت ملی ہے تو میرے مصطفیٰ کی وجہ سے ملی ہے، میرے مصطفیٰ کی وجہ سے ملی ہے، حضور کی عزت کی وجہ سے آج جس کو عزت ملی ہے ملی ہے، اور جس کو عزت ملے گی ملے گی، فقط اس کی وجہ میرے مصطفیٰ کی عزت ہے، فقط میرے مصطفیٰ کی ذات ہے. اللہ کے حضور علیہ السلام کی زبان اقدس سے یہ حدیث قدسی نکلی، اور ہم اکثر اس حدیث کی قدسی کو سنتے ہیں تو اللہ قریب فرماتا ہے میرے حبیب علیہ السلام لولا قلما خلقت الافلاک، میرے حبیب علیہ السلام اگر آپ نہ ہوتے تو میں آسمان کو نہ بناتا، لولا قلما خلقت الدنیا، میرے حبیب علیہ السلام آپ نہ ہوتے تو میں دنیا کو تخلیق نہ فرماتا، لولا قلما خلقت الکائنات، میرے حبیب علیہ السلام اگر آپ کو نہ بناتا تو میں کائنات کو تخلیق نہ فرماتا. تو پتا چلا جو بنا جس کو عزت ملی میرے مصطفیٰ کی وجہ سے ملی. آج بھی مصطفیٰ کی عزت کے ڈنکے کائنات میں بج رہے ہیں، دنیا کے ہر مقام پر میرے امام فرماتے ہیں عرش پہ سازا چھیڑ چھاڑ، فرش پہ زلفا خون تھام، کان جدر لگائیے انہی کی داستان ہے. آج بھی یہ جلیل گارڈن کا مجمع، یہ خوبصورت انتظام یہ گواہی دے رہا ہے، یہ اس بات کا جو ہے وہ آغاز ہے کہ حضور علیہ السلام کی
کے لڑکے دنیا میں بچ رہے ہیں, لیکن یہ جتنا حضور کی عزت کا تذکرہ ہو رہا ہے, کوئی حضور کی عزت سن کے کہہ رہا ہے, کوئی حضور کا دربار دیکھ کے کہہ رہا ہے, کسی کو حضور کے دربار سے خیرات ملی تو وہ حضور کو گن گا رہا ہے, کوئی حضور کی عزت پر کے حضور علیہ السلام کی عزت کر رہا ہے. لیکن یاد رکھیے گا, حضور علیہ السلام کی عزتوں کا اصل ظہور جو ہے وہ یوم قیامت میں ہونا ہے, وہ محشر کے دن ہونا ہے. ہم حضور سے جان جڑاتے ہیں, ہم حضور سے محبت کرتے ہیں, ہم حضور کی عزت کرتے ہیں, لیکن ہم نے حضور کو دیکھا نہیں ہے. حضور کو دیکھا صحابہ نے ہے. حضور کی شانوں کا اصل ظہور جو ہونا ہے وہ قیامت کے دن ہونا ہے. جیسا کسی نے خوب کہا ہے کہ فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا کہ ان کی شان حبیبی دکھائی جانے والی ہے. حضور علیہ السلام کی شانوں کا اصل ظہور جو ہے وہ قیامت کے دن ہونا ہے, وہ قیامت کے دن ہونا ہے. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی, دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی, عزت رسول اللہ کی. حضور کی شانیں اصل میں جو کھل کے سامنے آئے گی اور مخلوق ان کو دیکھے گی وہ قیامت کے دن دیکھے گی. جیسا رب کریم سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 79 میں ارشاد فرماتا ہے کہ میرے حبیب علیہ السلام ہم ہر قریب آپ کو مقام محمود پر فائز فرمائیں گے, آپ کو مقام محمود پر فائز فرمائیں گے. اب مقام محمود کیا ہے؟ یہ حضور علیہ السلام کی عزتوں کا ظہور ہے جو اللہ کریم نے حضور کو عزتیں عطا فرمائی ہے. قیامت کے دن جس مقام پر ان کا ظہور ہونا ہے اس مقام کو مقام محمود کہا جاتا ہے. حضرت مجاہد سے کسی نے پوچھا, حضرت مجاہد سے کسی نے پوچھا کہ حضرت مقام محمود کیا ہے؟ حضرت مجاہد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقام محمود کی تفسیر میں کہتے ہیں, مقام محمود یہ ہے کہ اللہ کریم حضور علیہ السلام کو عرش پر اپنے ساتھ بٹھائے گا. حضرت عبداللہ بن عمر مقام محمود کی تفسیر میں کہتے ہیں, جس کو جلال الدین سیوطی نے لکھا کہ مقام محمود یہ ہے کہ اللہ کریم تخت پر حضور علیہ السلام کو اپنے ساتھ بٹھائے گا, تخت پر اپنے ساتھ بٹھائے گا. اور حضرت عبداللہ بن سلام کہتے ہیں کہ مقام محمود یہ ہے کہ نہ صرف عرش پہ, نہ صرف تخت پہ, بلکہ اللہ کریم حضور علیہ السلام کو کرسی پہ اپنے ساتھ بٹھائے گا. قیامت کے دن رب کریم حضور کو کرسی پہ اپنے ساتھ بٹھائے گا. وہ میدان محشر جہاں نفس نفسی کا عالم ہوگا, جہاں نبی رسول اس ابو ہلال غینی کہہ رہے ہوں گے میرے آقا کا اس دن یہ رتبہ ہوگا کہ اللہ کریم کرسی پر مصطفیٰ کو اپنے ساتھ بٹھائے گا, کرسی پر مصطفیٰ کو اپنے ساتھ بٹھائے گا. اور آپ جانتے ہیں کہ قیامت کے دن ہر ایک اپنے اعمال سے بیزار ہوگا, ہر ایک پریشان ہوگا. نبی رسول اس ابو ہلال غینی کہہ رہے ہوں گے منظر ہوگا, سورج صبح نیزے پہ ہوگا, ہر ایک ننگا میدان محشر کی طرف آئے گا, پریشان ہوگا, گھبرایا ہوگا. میرے مصطفیٰ ترمذی شریف میں یہ حدیث موجود ہے کہ میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں وہ میدان محشر جہاں ہر کوئی پریشان اور بیزار ہوگا, اللہ کریم 70,000 فرشتوں کو میری قبر پہ بھیجے گا. 70,000 فرشتوں کی بارات میں جو 70,000 فرشتے میدان محشر میں جا رہے ہوں گے, 70,000 فرشتوں کی بارات میں میدان محشر میں آؤں گا. جب قبریں کھلے گی سب سے پہلے اپنی قبر انور سے باہر میں آؤں گا. حضور فرماتے ہیں ہر ایک ننگا میدان محشر میں آئے گا, اللہ مجھے سبز رنگ کا جبا پہنائے گا جو پہن کے بس میں محشر کا دھولا بن کے میں میدان محشر میں آؤں گا, بس میں محشر کا دھولا بن کے میں میدان محشر میں آؤں گا. حضور فرماتے ہیں جب میں آؤں گا اللہ مجھے کرسی پہ اپنے ساتھ بٹھائے گا. حضور فرماتے ہیں میدان محشر میں میرے سوا یہ عزت کسی اور کو حاصل نہ ہوگی, میرے سوا یہ عزت کسی اور کو حاصل نہ ہوگی, یہ عزت کسی اور کو حاصل نہ ہوگی. اور پھر امام احمد بن حنبل کی حدیث لائے ہے کہ حضور فرماتے ہیں جب میں میدان محشر میں آؤں گا تو اس شان کے ساتھ آؤں گا کہ اولین سے لے کے آخری تک, پہلے شخص سے لے کر آخری شخص تک سارا مجمع, سارا میدان محشر حضور علیہ السلام کی عزتوں کو دیکھ رہا ہوگا. منہ کھول کے لشکری نگاہوں سے حضور کو دیکھ رہا ہوگا اور زبان حال میں کہہ رہا ہوگا واہ واہ آمنہ کے لال, آج آپ نے کیا عزت پائی ہے کہ اللہ نے آپ کو کرسی پہ
اپنے ساتھ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شان و عظمت مصطفیٰ کریم، اپنے ساتھ کرسی میں بٹھایا ہے. حضرت ابو ہریرہ نے حضور علیہ السلام سے پوچھا، حضور علیہ السلام سے پوچھا جن کی شریف میں موجود ہے، حضرت ابو ہریرہ حضور سے سوال کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ مقام محمود کیا ہے؟ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا مقام محمود مقام شفاعت ہے، یہ وہ مقام ہے جہاں رونق افروز ہو کے میں اپنی امت کی شفاعت کروں گا، میں سب کی شفاعت کروں گا، شفاعت فرماؤں گا. بخاری میں موجود ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں اس آیت کی تفسیر میں کہ مقام محمود یہ ہے، مقام محمود یہ ہے کہ جب مخلوق در در پھرے گی، ہر دروازہ کھٹکا کے دیکھ لے گی، ہر دروازے سے مایوس ہو جائے گی، اور قیامت کے دن حضور کے دروازے پہ آئے گی اور حضور سب کی شفاعت فرمائیں گے اور جنت عطا فرمائیں گے. جس مقام پہ حضور یہ کام فرمائیں گے وہ مقام مقام محمود ہے، وہ مقام مقام محمود ہے. اور تفسیر خالد میں کے بات موجود ہے، یہ بات موجود ہے کہ حضرت عبدالعزیز فرماتے ہیں، حضرت علاؤالدین بغدادی کہتے ہیں، علاؤالدین بغدادی کہتے ہیں کہ مقام محمود حضور کا مقام شفاعت ہے، حضور کا مقام شفاعت ہے. اور یہ وہ مقام ہے کہ جہاں حضور علیہ السلام تشریف فرما ہوں گے اور ساری مخلوق کی شفاعت فرمائیں گے. اب یاد رکھیے گا مقام محمود، محمود اللہ کا نام ہے. اللہ نے قیامت کے دن حضور علیہ السلام کے مقام کو اپنا نام دے دیا. حضور کا مقام مقام محمود ہے اور اللہ کا نام محمود ہے. اللہ کریم نے حضور علیہ السلام کے مقام کو قیامت کے دن اپنا نام دے کے بتا دیا کہ آج بخشش اسی کی ہوگی جو دنیا میں مقام مصطفیٰ کو مانا کرتا تھا، جو دنیا میں مقام مصطفیٰ کو مانا کرتا تھا، مقام مصطفیٰ کو مانا کرتا تھا. اور علاؤالدین بغدادی کہتے ہیں کہ مقام محمود حضور کا مقام رضا ہے، حضور کا مقام رضا ہے. جب اللہ کریم نے قرآن میں فرمایا کہ میرے حبیب علیہ السلام ربو کا فتح تھا کہ قریب آپ کا رب آپ کو اتنا عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. حضور کا مقام رضا مقام محمود ہے. اور اس کی دلیل میں وہ مسلم شریف کی حدیث لائے ہیں کہ حضور علیہ السلام رو رہے ہیں، حضور علیہ السلام رو رہے ہیں. اب زبان پہ لانے کی بات ہے، امتی امتی یا اللہ میری امت کو بخش دینا، یا اللہ قیامت کے دن میری امت کے ساتھ خیر کا معاملہ فرمانا، میری امت کو جہنم میں داخل نہ فرمانا. حضرت جبریل امین حضور کی بارگاہ میں آتے ہیں اور یہ آیت لے کے آتے ہیں کہ میرے حبیب علیہ السلام آپ کا رب فرما رہا ہے کہ ان قریب ہم آپ کو اتنا دیں گے، یعنی آپ کی امت کی اتنی بخشش کریں گے کہ آپ کو راضی کر ڈالیں گے، آپ کو راضی کر ڈالیں گے. اور پھر حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ قریب مجھے مقام محمود پہ بٹھائے گا اور شفاعت کا اختیار عطا فرمائے گا. حضور فرماتے ہیں میں شفاعت شروع کروں گا، میں کچھ کی شفاعت کروں گا. رب قریب فرمائے گا میرے حبیب اب آپ راضی ہیں. حضور فرماتے ہیں میں کہوں گا نہیں یا اللہ میرے کچھ غلام باقی ہیں. پھر رب پوچھے گا میرے حبیب اب راضی ہے؟ حضور فرماتے ہیں میں کہوں گا نہیں یا اللہ ابھی کچھ اور غلام باقی ہے. پھر رب قریب فرمائے گا میرے حبیب اب راضی ہے؟ حضور فرماتے ہیں میں کہوں گا نہیں یا اللہ کچھ اور غلام باقی ہے. امام قرطبی اس حدیث کو لائے ہیں کہ حضور فرماتے ہیں کہ مجھے اللہ کی قسم ہے میں تب تک اللہ سے راضی نہ ہوں گا جب تک میرا ایک غلام جہنم میں باقی ہوگا، تب تک میں اللہ سے راضی نہ ہوں گا جب تک میرا آخری غلام جنت میں داخل نہیں ہو جاتا، جب تک میرا آخری غلام بھی جہنم میں داخل نہیں ہو جاتا. بخاری میں یہ حدیث موجود ہے، ترمذی شریف میں بھی یہ حدیث موجود ہے کہ قیامت کا دن شفاعت کے لیے مخلوق آدم علیہ السلام کا دروازہ کھٹکائے گی، نوح علیہ السلام کا دروازہ کھٹکائے گی، ابراہیم علیہ السلام کا دروازہ کھٹکائے گی، داؤد علیہ السلام کا دروازہ کھٹکائے گی، سلیمان
پر چڑھی، عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے ادھمو الی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جاؤ آج محمد رسول اللہ کا دروازہ لٹکاؤ، وہ تمہاری مدد کرے گے کہ زمانے میں زمانے میں سخی ایسا نہیں دیکھا، لبوں پہ جس کے سائے میں نہیں آتا نہیں دیکھا، ساری مخلوق حضور علیہ السلام کے دروازے پہ آئے گی۔ اسی منظر کے بارے میں میرے امام نے کہا ہے کہ کلیم اور نجیب، نجیب سخی ہو کلیم اور نجیب، صحیح اور صحیح اور نجیب، سبھی سے کہیں کہیں نہ بلی کہ بے خبری کہ قلب پھری، کہاں سے کہاں بس آپ کے لیے ہر نبی کا دروازہ مخلوق کٹ جائے گی، جواب آئے گا اس حقوق نہ آئے گی جب مخلوق میرے آقا کے دروازے پہ پہنچے گی، حضور فرمائیں گے انا لہا، آؤ میں تمہاری شفاعت کرتا ہوں، آؤ آج میں تمہاری شفاعت کرتا ہوں، آہی منظر ہوگا، آدم کی امت میرے رسول کے پیچھے ہوگی، نوح کی امت میرے رسول کے پیچھے ہوگی، ابراہیم کی امت میرے آقا کے پیچھے ہوگی، حضرت داؤد اور سلیمان کی امت میرے آقا کے پیچھے ہوگی، حضرت عیسیٰ کی امت بھی میرے آقا کے پیچھے ہوگی، ہر نبی کی قوم ہر نبی کی امت میرے نبی کے پیچھے ہوگی۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں میں اللہ کی بارگاہ میں پہنچوں گا، اللہ اتنے جلال میں ہوگا، اتنے جلال میں ہوگا کہ کوئی نبی اللہ کے آگے ہونے کی اور شفاعت کرنے کی جرات نہ رکھے گا، میں آگے ہوں گا، میں اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو جاؤں گا، سجدہ ریز ہو جاؤں گا، اللہ فرمائے گا میرے حبیب ذرا اپنا سر تو اٹھائیے، ذرا اپنے سر کو تو اٹھائیے، جو آپ کہیں گے ہم کر ڈالیں گے۔ رب کریم یہ بھی فرما سکتا تھا، سجدے میں بھی فرما سکتا تھا، میرے حبیب مانگے کیا مانگتے ہیں، میرا وجدان یہ کہتا ہے کہ رب کریم نے فرمایا ہوگا، رب کریم فرمائے گا میرے حبیب ذرا سر تو اٹھائیے، ذرا اپنا مکھڑا تو دکھائیے، ذرا اپنا مکھڑا دکھائیے، آپ کی منہ دکھائی نہ دے آپ کی ساری عمر، منہ دکھائی گئی میں آپ کی ساری عمر کا بخشا دوں گا، حضور فرماتے ہیں میں سر اٹھاؤں گا، رب کریم مجھے شفاعت پر اختیار عطا فرمائے گا، میں جی شفاعت پر اختیار عطا فرمائے گا، اور میری شفاعت سے سب سے بڑی بنے گی، میری شفاعت سے سب سے بڑی بنے گی۔ امام حاکم نے حدیث کو لائے ہیں، حضور فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ ہر نبی کر کے سونے کے منبر لگائے گا، سب سے اونچا منبر اور سب سے اعلیٰ منبر میرے مصطفیٰ کا ہوگا، اور یاد رکھنا ہر نبی کا منبر میدان میں لگے گا، میرے آقا کا منبر عرش میں لگے گا، میرے آقا کا منبر تخت میں لگے گا، حضور فرماتے ہیں ہر نبی منبر پہ بیٹھ جائے گا، لیکن میں منبر پہ نہ بیٹھوں گا۔ صحابہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ منبر پہ کیوں نہ بیٹھے گے، حضور فرماتے ہیں ہر نبی منبر پہ بیٹھ کے جنت میں جانے کو تیار ہوگا، میں جنت میں جانے کو تیار رہوں گا، اور
کہ یا رسول اللہ آپ کا ایک غلام بھی جہنم میں باقی نہیں رہا تب تک حضور چھکا چلے گا جیب لے کر آئے گا مبارک ہو اللہ جو نہیں رسول اللہ صاحب میں محفل میں آیا انتظام دیکھ کے بھی خوشی ہوئی لیکن سب سے بڑھ کے مجھے خوشی تھا جب مجھے پتا چلا کہ کوئی محفل چلاتا ہے اپنے باپ کے نام کی کوئی محفل چلاتا ہے اپنی ماں کے نام کی کوئی محفل چلاتا ہے تو کہتے ہیں کہ محفل میرے دادا پردادے چلا ہوا ہے مبارک ہو جو دین رسول اللہ آپ نے محفل چلائی کہا یہ محفل میں نے مصطفیٰ کے ماں باپ کے نام ہے یہ محفل میرے مصطفیٰ کے ماں باپ کا نام ہے ارے کسی بچے کے سامنے اس کے ماں باپ کا ذکر کیا جائے تو خوش ہوتا ہے گنبد خضرا میں مصطفیٰ نے دیکھا ہوگا کہ نصر اللہ محفل سجا رہا ہے اور میرے ماں باپ کے نام کر رہا ہے مصطفیٰ نے اس محفل پر فرمائی جو اجر ثواب ہے
فرمایا ہاں میں اپنے ہر امتی کی شفاعت کروں گا. حضور کیا صرف نیکوں کی شفاعت فرمائیں گے؟ حضور نے فرمایا نہیں, کوئی بڑے سے بڑا گناہگار بھی کیوں نہ ہوا مجھ سے پیار کرتا ہوا میں اس کی شفاعت کروں گا. حضرت انس نے کہا حضور آپ اتنے اونچے رتبے والے ہیں, قیامت کے دن میں آپ کو تلاش کہاں کروں گا؟ میدان محشر میں ملے بھی جانا ہے اور آپ نے بھی جانا ہے. حضور علیہ السلام نے مجھے اور آپ کو قیامت کے دن اپنا ایڈریس بتا دیا. حضور نے فرمایا مجھے ڈھونڈنا ہو تو سب سے پہلے میزان پہ آ جانا, میں میزان پہ کھڑا ہوں گا جب میرے نوکروں کے اعمال تولے جا رہے ہوں گے, میں میزان پہ کھڑا ہوں گا جس کی نیکیوں کا پلڑا ہلکا ہوا میں اس کی نیکیوں کا پلڑا بھاری کروں گا. ارے میرا امام کہتا ہے کہ اپنے کرم سے ہم ہلکوں کا پلڑا بھاری کرا دیں گے. حضور اس کے بعد کہاں ہو گئے؟ حضور نے فرمایا میں آب کوثر میں ہوں گا, اس کے بعد میرا ایڈریس آب کوثر ہو سے کوثر ہے کہ میں اپنے امتی کو میں جو پیاسے ہو گئے میرے جو نوکر یا جو لوگ پیاسے ہو گئے میں ان کو آب کوثر پلا رہا ہوں گا. امام کہتے ہیں ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں. پھر حضور نے فرمایا میں پورے سراب سے ہوں گا بچہ کہتا ہے
نہ اپنا کر کہتا ہے۔ وہ آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن، قیامت کے دن نبیوں کا جلوس کی قیادت میں کروں گا۔ کس کس کو اپنے آقا پہ فخر ہے؟ ارے ہمارے آقا وہ آقا ہے۔ حضور فرماتے ہیں قیامت کے دن نبیوں کا جلوس کی قیادت میں کروں گا۔ حضور فرماتے ہیں ہر نبی خاموش ہوگا، ساری مخلوق خاموش ہوگی، سب کا خطیب میں ہوں گا، سب کا خطیب میں ہوں گا۔ ارے آج کا مصطفیٰ جو بولتا ہے بولتا رہے، قیامت کے دن ایک خطیب ہوگا، وہ میرا مصطفیٰ ہوگا۔ قربان جاؤں محمد رضا کے، کہتا ہے کہ نظر و شاد کا مرکز ہے یہ میرا حرف ولی، منبر محض پہ لڑتے رہے آپس میں خطیب، یہ عقیدہ ہے میرا۔ اللہ کرے مجھ کو نصیب کہ میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہم مالک میں حبیب محبوب و محب میں، نہیں میرا تیرا۔ اور مصطفیٰ کی شان میں توہین کرنے والوں، مصطفیٰ کے اختیارات پہ اختلاف کرنے والوں، تم بھی سن لو۔ کہا کسی نے کہ منبر بحث میں لڑتے رہے آپس میں، کسی نے خود کہا کچھ بشر ہونے کے ناطے انہیں خود سا جانے، کچھ قیامی ہی میں سن کو خدا کا جانے۔ ارے ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ کتنا جانے، فرش والے آپ کی شوق کا عروج کیا جانے، خسروا عرش کا الٹا ہے میرا۔ اللہ کو بھی پا گیا، ایسے پیارے سے محبت کیجئے، ایسے پیارے سے محبت کیجئے۔ حضور فرماتے ہیں قیامت کے دن نبیوں کا جلوس ہوگا۔ آج 12 ربیع الاول کو جلوس نکلتا ہے نا، مصطفیٰ کے غلام علماء مشائخ اس کی قیادت کرتے ہیں۔ قیامت کے دن بھی مصطفیٰ کا جلوس نکل رہا ہے جس میں 1,24,000 انبیاء ہو گئے۔ حضور فرماتے ہیں بلا سمیر صاحب اس جلوس کا قائد میں ہوں گا۔ حضور فرماتے ہیں سب چپ ہو گئے، سب کا خطیب میں ہوں گا۔ حضور فرماتے ہیں اللہ کے قریب پہنچ کے، تخت کے قریب پہنچ کے سب رک جائیں گے تو آگے میں بڑھوں گا۔ حضور فرماتے ہیں قیامت کے دن جب سب پریشان ہو گئے، سب بیزار ہو گئے، سب کو خوشخبری میں سناؤں گا۔ حضور فرماتے ہیں رسول اللہ کے غلاموں بے فکر ہو جاؤ، ان کے میلاد میں آئے ہو، ان کے ساتھ جڑ گئے ہو تم۔ جو فرماتے ہیں قیامت کے دن جنت کی چابی بھی میرے ہاتھ میں ہوگی اور عزت کا جھنڈا بھی میرے ہاتھ میں۔ قیامت کے دن عزت کا جھنڈا، حمد کا جھنڈا بھی میرے ہاتھ میں ہوگا اور جنت کی چابی بھی میرے ہاتھ میں ہوگی، جس کو میں چاہوں گا جنت میں داخل کرواؤں گا۔ صحابہ بیٹھے ہیں، ترمذی شریف میں موجود ہے، صحابہ بیٹھے ہیں۔ میں 10 منٹ 5 منٹ اپنی گفتگو بس بیٹھ لوں گا۔ ایک صحابی کہہ رہا ہے اللہ نے کسی کو اپنا قریب بنایا، کیا شان ہے، کیا شان ہے موسیٰ علیہ السلام کی۔ اللہ نے کسی کو اپنا خلیل بنایا، کیا شان ہے ابراہیم علیہ السلام کی۔ اللہ نے کسی کو نجیب بنایا، کسی کو صدیق بنایا، کسی کو کس نام سے پکارا، کسی کو کس نام سے پکارا۔ کتنے مقدر والے ہیں سب، حضور اپنے محل سے باہر آتے ہیں، حضور فرماتے ہیں ہاں قلیل بھی شان والا ہے، ہاں خلیل بھی شان والا ہے، ہاں نجیب اور صفی بھی شان والے ہیں، ہاں یہ سب شان والے ہیں، لیکن انا حبیب اللہ، میں اللہ کا حبیب ہوں اور میں ایسا حبیب ہوں کہ قیامت کے دن آدم بھی میرے پیچھے ہوگا، موسیٰ بھی میرے پیچھے ہوگا، نوح بھی میرے پیچھے ہوگا، ابراہیم بھی میرے پیچھے ہوگا، حضرت داؤد بھی میرے پیچھے، حضرت سلیمان بھی میرے پیچھے، حضرت یونس بھی میرے
حضور فرماتے ہیں صرف میرے غلام نہیں بلکہ قیامت کے دن کمزور مال میں موجود ہے. حضور فرماتے ہیں ابراہیم علیہ السلام کی شفاعت کے لیے میری طرف متوجہ ہوں گے, شفاعت کے لیے میری طرف متوجہ ہوں گے. لیکن یاد رکھنا, حضور فرماتے ہیں قیامت کے دن میری شفاعت پر حق ہے, قیامت کے دن میری شفاعت پر حق ہے. لیکن جو اس پر ایمان نہیں رکھتا وہ اس کا حقدار بھی نہیں ہے. جو حضور کی شفاعت پر ایمان نہیں رکھتا وہ اس کا حقدار بھی نہیں ہے. اللہ کریم قرآن میں حضور کا پتا بتاتا, حضور سے بھی ماننے کا راستہ بتاتا ہے اور فرماتا ہے وَلَوَنَّهُ اِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا. کہ جب تم اپنی جانوں پہ ظلم کر بیٹھو, مجرم ہمارے ہو, ہمیں ناراض کر بیٹھو, ہمیں راضی کرنا چاہتے ہو, ہماری رضا چاہتے ہو, رب نے یہ نہیں فرمایا کہ نفل پڑھنا شروع کر دینا, سجدہ ریز ہو کے کہنا یا اللہ مجھے معاف کر دے, یہ بھی نہیں کہا کہ مکہ میں آ جانا, خلاف مقابہ کو پکڑ کر معافی مانگنا, یہ بھی نہیں کہا کہ حضرت اسود کو چوم چوم کے معافی مانگنا, یہ بھی نہیں کہا کہ مقام ابراہیم پر سجدے کر کر کے معافی مانگنا. کہا مجرم میرے ہو, راضی مجھے کرنا چاہتے ہو, میرے مصطفیٰ کے دربار میں پہنچ جانا, میرے مصطفیٰ سے شفاعت مانگنا, وہاں حاضر ہو کے ان کے وسیلے سے مجھ سے معافی مانگنا, پھر ان کی حیات پہ یقین رکھنا, ان کی شفاعت پہ یقین رکھنا. اگر حیات پہ یقین ہوگا تبھی تو حضور سے مانگے گا نا. رب کریم فرماتا ہے پھر حضور تمہاری سفارش کرے, جب یہ سفارش کریں گے پھر رحمت اللہ التواب الرحیم, پھر تو مجھے پاؤ گے توبہ کو قبول کرنے والا اور نہایت ہی رحم فرمانے والا, نہایت ہی رحم فرمانے والا. حضور خود فرماتے ہیں من زار قبری من منتہ شفاعتی, جو میری قبر کے آگیا اس پر میری شفاعت واجب ہے. آخری دو باتیں اس وقت پر, حضرت علی کے پاس حضور علیہ السلام اپنی حیات کا یہ انداز اپنانے ابھی تین دن گزرے تھے. حضور کو قبر انور کے اندر رونا افروز ہوئے, ابھی تین دن اور تین راتیں گزری تھیں. ایک شخص جان بوجھ کر بیٹھا, قرآن میں اللہ کی رضا کا رستہ ہو گیا, قرآن نے بتا دیا کہ رب فرما رہا ہے کہ اگر مجھے راضی کرنا چاہتے ہو تو میرے حبیب کے قدموں میں پہنچ جاؤ. وہ شخص بڑی نمبر میں پہنچا, وہ شخص حضور علیہ السلام کی قبر انور حضور علیہ السلام سے ملنے کے لیے آیا. اس نے حضرت علی سے پوچھا تو حضور کہاں ہے, میں حضور سے کہاں مل سکتا ہوں. حضرت علی نے یہ نہیں کہا کہ یہ کہنا ٹھیک نہیں ہے, اب تم حضور سے نہیں مل سکتے, اب حضور قبر میں تشریف لے گئے ہیں. حضرت علی نے صحابی کا ہاتھ رہا, ہاتھ پکڑ کے حضور کی قبر انور پر لے گئے, کہا یہ ہے رسول اللہ, کہا یہ ہے رسول اللہ. ارے جو مانگنا چاہتا ہے ان سے مانگ, یہ تجھے عطا فرمائیں گے. اس آرامی نے حضور کے قدموں میں حضور کی قبر انور پر سر رکھ دیا اور رو پڑا, کہا آپ کے قدموں میں آنا میرا کام تھا, میری بگڑی بنانا آپ کا کام ہے. کہا یا رسول اللہ, قرآن کا حکم پورا کر تم نے اپنا کام میں نے کر دیا, اب آپ اپنا کام کرے میرے رب کو مجھ میں راضی کرائے. حضرت علی کہتے ہیں اور دیگر صحابہ کہتے ہیں ہم سب نے سنا کہ حضور کی قبر انور سے آواز آتی ہے, ارے جا میرے دربار سے بھیک مانگنے والے, میں نے تیرے رب کو تجھ میں راضی کروا دیا ہے, میں نے تیرے رب کو تجھ میں راضی کروا دیا ہے. حضور کی قبر انور پر جا کے جو مانگا وہ ملتا ہے, جو مانگا وہ ملتا ہے. حضرت خواجہ حبیب الرحمن میرے شیخ کے شیخ, آپ کے پاس ایک شخص آیا, کہا حضرت آپ لوگ مدینہ پاک جاتے ہو, وہاں جا کے ہاتھ پھیلاتے ہو, مصطفیٰ سے بھیک مانگتے ہو, وہی کام کرتے ہو, معاذ اللہ جو لوگ بتوں کے سامنے جا کے کرتے ہیں, اور حضور حالانکہ ایسا کچھ نہیں ہوتا. ہاتھ پھیلانے کو اس بات سے تشبیہ دے رہا تھا, حالانکہ حضور نے فرمایا ہے کہ میری قبر کو بت نہ بناؤ. خواجہ حبیب الرحمن بولے, آپ نے فرمایا کہ یہ حدیث ہمارے عقیدے پر استقرار کرتی ہے. حضور نے فرمایا میری قبر کو بت نہ بناؤ, کیونکہ جب تم بت کے پاس جاتے ہو تو یہ عقیدہ لے کے جاتے ہو کہ نہ یہ سن
میرے دوست قبلہ عامر بھائی عامر خیالی صاحب میرے بہت ہی پیارے بھائی ہیں اور ماشاءاللہ شب و روز حضور علیہ السلام کی محبت کے فروغ میں اور دین کے فروغ میں اپنی خدمات سے رجا دیتے ہیں. اللہ ان کو بھی اپنی رحمتوں سے نوازے. قبلہ اور ماشاءاللہ قبلہ سید وسیم الدین سہروردی صاحب تشریف فرما ہے. شرف الشریف کے ماشاءاللہ سجادہ نشین تشریف فرما ہے. میاں ولید صاحب قبلہ خوبصورت شخصیات سے اسٹیج بھرا ہے. وہ شاہان جب میں لکھی ہے الحمد للہ میرے پیر طریقہ تشریف فرما ہے. آج میں جو کچھ بھی ہوں آپ جو دیکھ رہے ہیں مجھے میں اپنے شہر کی جوتیاں چننے کی وجہ سے بنا ہوں جو بنا ہوں. اللہ کریم میرے شہر کا یہاں تشریف لانا اسے آپ سب کو استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ میرے شہر نے جب پیغام دیا ہے حضور سے تعلق مضبوط کرنے کا پیغام دیا ہے. آج بھی کون کون ایسا ہے جو میرے شہر سے وابستہ ہے جو دربار شریف سے وابستہ ہے کون کون ایسا ہے جو ان کا شریف سے وابستہ ہے. ماشاء اللہ تینوں جانے ملتے ہوئے ہاتھ اس بات کی گواہی دیں گے کہ میرے شیخ نے لبے کا یا رسول اللہ کا نعرہ لگا تو سب سے پہلے میرے شیخ نے لگایا اور الحمدللہ ساری زندگی حضور سے وفا کا درس دیا ہے. آج بھی ہمارا یہ پیغام ہے کہ مصطفیٰ سے اپنا تعلق مضبوط کر لو. ایک بار میں قاری صاحب آپ کی اجازت سے یا رسول اللہ کا نعرہ لگانا چاہتا ہوں. یا رسول اللہ کا نعرہ لگا کے اسی نعرے پہ مائک کو چھوڑنا چاہتا ہوں. انشاءاللہ الرحمن آگے شب برات کو عید کا شریف کہتے ہیں اس میں انشاءاللہ مزید مخاطب ہوں گے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ایسے نہیں یہ نعرہ لگانا ہمارا فرض ہے. حضور کی عزت پر حضور کی ناموس کا تحفظ کرنا یہ ہمارا فرض ہے ہمارا بھی فرض ہے اور اس اسلامی جمہوریہ کی حکومت کا بھی فرض ہے کہ حضور کی عزت کا بھی تحفظ کرے اور اس کے قانون کا بھی تحفظ کرے. ہر